ਅੱਗੇ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਸੀ اس کا حل بڑا واضح ہے. میں بڑی مدت سے کہہ رہا ہوں اس ملک میں آئین کو بالادستی کی جائے, رول آف لا قائم کیا جائے, بلا امتیاز قانون کی حکمرانی ہو, اور جو ادارے ہیں وہ اپنے اپنے دائرے کے اندر رہ کر جو اختیارات ہیں کام کریں. پارلیمنٹ کو رول دیا جائے مسائل کے حل میں. پارلیمنٹ کا رول جو ہے وہ بہت کمزور ہو چکا ہے. کچھ تو معذرت کے ساتھ سیاستدانوں کی اپنی کمزوریوں کی وجہ سے اور کچھ حالات ایسے پیدا ہوئے کہ پارلیمنٹ کوئی رول ان گزشتہ مدت میں کوئی مؤثر رول ادا نہیں کر سکتی. پارلیمنٹ کو مؤثر اگر رول ادا کرے, جیسا کہ یمن کے مسئلے میں اس نے ایک لائن دی, اس سے پہلے بھی جو ہے قرارداد کی دہشت گردی کے حوالے سے, تو پارلیمنٹ ان ایکشن ہو تو بڑا اچھا رول ادا کرتی ہے, بہت اچھی رہنمائی کرتی ہے. مجھے افسوس ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے اس میں کمزوری کیوں آئی اور سیاستدان باہمی الجھ پڑے ہیں مسائل پہ, نہیں کس چیز پہ الجھے ہیں اس پہ ظاہر ہے آسان لوگ جانتے ہیں. مسائل پہ اگر الجھتے اور بہتر حل مسائل کا پیش کرنے میں وہ آگے ایک دوسرے کے ساتھ آگے بڑھنے کا کرتے تو یہ تو قرآن کریم میں بھی ہے کہ فساد بالکل خیرات میں آگے بڑھنے کی کوشش کرتے. تو قرآن اس کی اس مسابقے کی اور آگے بڑھنے کی حوصلہ افزائی کرتا ہے, لیکن یہ کسی اور چیز میں ہو رہا ہے. اس سے پارلیمنٹ کمزور ہوئی, پارلیمنٹ کا رول کمزور ہوا, لوگ مشکلات کے شکار ہوئے, اور اب اگر پارلیمنٹ کا رول نہ رہا تو مشکلات مزید ہوں گی. میں سمجھتا ہوں کوشش ہونی چاہیے کہ آئندہ آنے والا فری ہو, اچھے لوگ اس میں منتخب ہو کر آئیں, سیاستدانوں کو چاہیے کہ ایشوز پہ مضبوط دیں اور بات کریں, اور آئندہ ایک شکران کی حزب اختلاف جو ہے وجود میں آئے, اور جب یہ جمہوری سسٹم چلے گا تو تب ملک کے مسائل مولا تو ہمیں تیار ہے. اس میں الیکشن میں حصہ لینے کے لیے ہمیں اعلان کر دیا ہے, پھر بحال ہو چکی ہے. اس کے جو ابتدائی تقاضے تھے, جو ڈھانچہ تھا, اس کا وہ بن چکا, اور مزید آگے اب پروگرام ہیں, کمیٹیاں ہیں, اور جو سیاسی کی موومنٹ ہوتی ہے وہ شروع ہو رہی ہے, اور اس سے ہم لوگوں تک پہنچیں گے, تمام سے اب عوام تک پہنچیں گے, عوام سے ہم تعاون چاہیں گے. دینی قوتیں جتنی بھی ہیں سب کو ہم ساتھ ملائیں گے, اور ہم ملا کے انشاءاللہ ایک رول ادا کریں گے, اور انشاءاللہ آئندہ آنے والے جو الیکشن ہے اس میں متحدہ مجلس عمل بہتر کردار ادا کرنے کی پوزیشن میں ہوگی, بشرطے کہ اس نے کوئی کام کیا تو, اور کام کرنا چاہیے, اور پھر اس کے بعد بھی عوام کے مسائل اور ملت جعفریہ حضرت آیت اللہ سید ساجد علی نقوی صاحب کا, میرے محبوب قائد ہیں. شکر گزار ہوں تمام علماء کرام جو
انتظامیہ کا اور جن دوستوں نے ہمارے اس پروگرام کو انعقاد جامعۃ الفاطمہ مدرسہ جس کے آج انشاءاللہ سنگ بنیاد پہ رکھا جا رہا ہے وہ اپنے مقام پر ہے کہ وہاں پر بھی حوضی مدارس جامعۃ الحسین باب الحسین اور اسی طرح حفظ قرآن کا بیت النوری تعلیم ایک پسماندہ علاقے میں دی جا رہی ہے جس میں 150 بچے ہیں وہ سلسلہ بھی قائم ہے لیکن ضرورت کیوں پیش آئی کہ ہم نواب شاہ میں آ کر مدرسہ قائم کریں ایک مرتبہ قبلہ مولانا ارشاد نقوی صاحب کے اتاق پر ہم بیٹھے تھے خیرپور سے لے کر حیدرآباد تک کرنے کے بعد پھر بتایا کہ 65 سے 70 فلاحی امور انجام دینے میں اسی طرح تنظیمی امور پر بھی پیش پیش رہنے میں خصوصیت رکھتے ہیں مجھے توقع ہے کہ یہ مدرسہ علمی اس کو بھی تعمیر کرنے تکمیل تک پہنچانے اور اس کو فعال بنانے میں یقیناً رول ادا کریں گے آپ لوگوں کو تعاون ضرور ہے اور میں یہ سمجھ کسی مکتب کی پہچان اس کی عظمت شوکت شان اور فرما ہم سب کی توفیقات توفیقات خیر میں اضافہ مومنین کے دلوں کو اس کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے دلوں کو مائل فرما مومنین کو اس کی مدد کرنے کی توفیق عنایت مرکز علمی سے ہماری بچیوں کو علمی روحانی فیض حاصل کرنے تقویٰ حاصل کرنے اپنی زندگیوں کو سنوارنے کی توفیق عنایت بار الہ ہمارے تشیع کو سرفرازی و سربلندی عنایت مکتب تشیع کو بار الہ روشن سے روشن تر فر فرما بار الہ دشمنوں کے عزائم ناکام بنا اتحاد و اتفاق کی برکت سے مالا مال فرما دلوں میں جو حاجات ہیں تو علیم میں ذات سے دور ہے پوری فرما سب کی توفیقات خیر میں اللہ تھوڑا سائڈ کیجیے گا شکر حاصل کریں گے اور ملک کو بہتر عوام کو بہتر مستقبل